میرے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا چار چیزیں بدبختی کی علامت ہیں. ایک تو فرمایا کہ آنکھوں کا خشک ہو جانا، کبھی بھی اللہ کے خوف سے ان میں آنسوؤں کا نہ آنا بدبختی کی علامت ہے. دوسرا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا دل کا سخت ہو جانا یہ بدبختی کی علامت ہے، کہ تیرے دل میں کسی کے لیے درد نہ ہو، تیرا دل کسی کے لیے نرم نہ ہو، تیری طبیعت میں کبھی کسی بندے کے لیے ہمدردی پیدا نہ ہو، یہ بدبختی کی علامت ہے. اور تیسرے نمبر پر نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا دنیا کی ہرس میں لگ جانا، لالچ پیدا کر لینا، ہوس پیدا کر لینا، میں کیسے کچھ زیادہ سے زیادہ مال اکٹھا کر سکتا ہوں، یہ بدبختی کی علامت ہے. یہ دیکھیے یہ کس طرح کے روحانی امراض ہیں جو بندوں کو جکڑ لیتے ہیں اور ان کی روحانی زندگی کو برباد کرتے ہیں. چوتھے نمبر پر میرے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا لمبی امیدیں وابستہ کرنا،